39 ट्रिलियन डॉलर के कर्ज में डूबा अमेरिका, क्या वाकई टूट रहा है? आज हम 3 चीज़ें देखेंगे। पहली, दुनिया की सबसे बड़ी मईशत कितने बड़े खतरे में है। दूसरी, ये कर्ज इस हद तक पहुंचा कैसे और इसका हम पर क्या असर पड़ सकता है। और तीसरी, अमेरिका इस खतरे से निपटने के लिए कौन कौन से अंतहाई इकदाम उठा रहा है या उठा चुका है। वीडियो के आखिरी हिस्से में आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अमेरिका किस तरह इस कर्ज को उतारने के लिए किसी भी वक्त पूरी दुनिया को मुसीबत में डाल सकता है। अभी जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी लम्हे अमेरिकी हुकूमत का कर्ज मुसलसल बढ़ रहा है। न सिर्फ हर दिन, हर घंटे या हर मिनट में, बल्कि हर 1 सेकंड में अमेरिका तकरीबन $1 लाख मज़ीद कर्ज ले रहा है। क्या आप यकीन करेंगे कि इस वीडियो के अख्ताम तक अमेरिकी कौमी कर्ज में तकरीबन $60 मिलियन का इजाफा हो चुका होगा। इस वक्त अमेरिका का मजमूई कर्ज तकरीबन 39.2 ट्रिलियन से तजावज़ कर चुका है और अंदाज़ा है कि सिर्फ चंद ही हफ्तों में ये $40 ट्रिलियन की हद भी पार कर जाएगा। ये कोई अफवाह नहीं, ना ही कोई साजिशी नज़रिए पर मबनी कोई दावा है। यह अदद शुमार ख़ुद अमरीकी महकमा ख़जाना के सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। चलें सबसे पहले ये देखते हैं कि 39 ट्रिलियन आखिर ये कितनी बड़ी रकम है। अगर इस कर्ज को अमरीकी आबादी पर तकसीम किया जाए तो हर मर्द, औरत और बच्चे के हिस्से में तकरीबन $1,15,000 आते हैं। चाहे ओहायो में रहने वाले 4 अफराद पर मुश्तमिल एक ख़ानदान हो या फ्लोरिडा का कोई रिटायर्ड उस्ताद, टेक्सास में पैदा होने वाली कोई नौमौलूद बच्चा हो, कोई भी, हर अमरीकी इस कर्ज का हिस्सेदार है, चाहे उसे उसका एहसास हो या ना हो। लेकिन असल तशवीश कर्ज की मौजूदा मिकदार नहीं, असल तशवीश ये है कि यह कर्ज मुसलसल बढ़ रहा है। गुज़श्ता 1 साल के दौरान अमरीकी कौमी कर्ज में औसतन रोज़ाना $8 अरब से भी ज़्यादा का इजाफा हुआ। इतने बड़े कर्ज के साथ एक और भी मसला जुड़ा हुआ है और वो है सूद। सिर्फ गुज़श्ता 12 महीनों में अमरीकी हुकूमत ने $1 ट्रिलियन से ज़्यादा सूद की अदायगी पर खर्च किया। जी हाँ, असल कर्ज नहीं, सिर्फ उसका सूद। आज वफाकी हुकूमत के खर्च किए जाने वाले हर डॉलर में से तकरीबन 14 सेंट सिर्फ सूद की अदायगी पर खर्च होते हैं और सरकारी तखमीनों के मुताबिक आइंदा 2 बरस में ये शरह बढ़ के 15 सेंट तक पहुंच जाएगी। इसका मतलब यह है कि वाशिंगटन हर $60 में से $1 न सड़कों पर खर्च करता है, न तालीम पर, न सेहत पर, न फ़ौज पर, बल्कि सिर्फ पुराने कर्ज का सूद अदा करने में लगा देता है। ये रकम अमेरिका के पूरे दिफाई बजट से भी ज़्यादा हो चुकी है। अमेरिका का दिफाई बजट तकरीबन $785 अरब का होता है और साबिक फ़ौजियों पर होने वाले अखराजात उनसे भी बढ़ चुकी है। यह वफाकी बजट के सबसे बड़े अखराजाती शोबों में शामिल है और सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली चीज़ भी। अब सवाल ये आता है कि अमेरिका इस मुकाम तक पहुंचा कैसे। ये किसी एक सदर या किसी एक गलत फैसले की कहानी नहीं, ये कई दिहाइयों पर मुहित फैसलों का नतीजा है। 2008 के आलमी मालियाती बहरान के दौरान मईशत और बैंकिंग के निज़ाम को बचाने के लिए खरबों डॉलर कर्ज लिए गए। फिर 2020 में कोरोना की वबा आई। मईशत को सहारा देने, कारोबार बचाने और लाखों लोगों की इमदाद फराहम करने के लिए अमरीकी हुकूमत ने तारीख के सबसे बड़े मालियाती पैकेज का ऐलान किया। इस दौरान टैक्सों में कई मरतबा कमी की गई, जबकि अखराजात कम नहीं किए गए। दूसरी तरफ लाखों बेबी बूमर्स रिटायरमेंट की उम्र को पहुँचने लगे हैं, जिसके बायस सोशल सिक्योरिटी और मेडिकेयर जैसे प्रोग्रामों पर खर्च मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। इनमें जंगों के अखराजात, सेहत के शोबे में बढ़ते हुए मसारिफ और एक ऐसा सियासी माहौल भी शामिल हो गया कि जहाँ ना डेमोक्रेट्स और ना ही रिपब्लिकन अवामी मकबूलियत खोने के खौफ से बड़े पैमाने पर ना तो अखराजात कम करने पर तैयार हैं और ना ही टैक्स बढ़ाने पर। फिर एक और मसला, सबसे बड़ा मसला, और वो है शरह सूद। तकरीबन 1 दहाई तक अमेरिका इंतहाई कम शरह सूद पर कर्ज लेता रहा है, लेकिन जब अफरात ज़र में तेज़ी आई तो फेडरल रिज़र्व ने शरह सूद में नुमाया इजाफा कर दिया। नतीजा ये निकला कि नया कर्ज लेना भी महंगा हो गया और पुराने कर्ज को दोबारा फाइनेंस करना भी। आज अमेरिका कर्ज पर औसतन सूद तकरीबन 3.4% तक पहुंच चुका है, जबकि नए जारी होने वाले कर्ज पर यह शरह उससे भी ज़्यादा है। बज़ाहिर ये शरह मामूली लगती है, लेकिन जब कर्ज 39 ट्रिलियन हो तो मामूली फ़ीसद भी सैकड़ों अरब डॉलर्स में बदल जाते हैं। यही वो चक्कर है कि जिसे माहिरीन ख़तरनाक करार दे रहे हैं। कर्ज ज़्यादा है, सूद बढ़ रहा है, सूद अदा करने के लिए मज़ीद कर्ज लेना पड़ रहा है और इस नए कर्ज पर भी सूद देना पड़ रहा है। गोया कर्ज अपनी अफजाइश का सबब खुद ही बन रहा है। आखिर इस कर्ज की कीमत अदा कौन करेगा? मुख्तसर जवाब है अमरीकी अवाम।
ہر ٹیکس دہندہ بالواسطہ طور پر اس بوجھ کو اٹھا رہا ہے، کیونکہ جتنا زیادہ بجٹ سود کی ادائیگی میں جائے گا اتنے ہی کم وسائل تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر اور دیگر عوامی سہولتوں کے لیے بچیں گے۔ اور صرف موجودہ نسل ہی نہیں، آج امریکہ میں پیدا ہونے والا ہر بچہ اپنی زندگی کا پہلا ٹیکس ادا کرنے سے پہلے ہی اس قومی قرض کا حصہ دار بن چکا ہے۔ اب ایک انتہائی اہم سوال کہ کیا باقی دنیا کو بھی اس قرض سے فرق پڑتا ہے؟ جی ہاں، بالکل پڑتا ہے۔ امریکی قرض کا تقریباً 1/3 حصہ غیر ملکی سرمایہ کاروں اور حکومتوں کے پاس ہے۔ جاپان اور برطانیہ امریکی ٹریجری بانڈ رکھنے والے سب سے بڑے ممالک ہیں، جبکہ چین، جو کبھی سب سے بڑا سرمایہ کار تھا، گزشتہ چند برسوں سے خاموشی کے ساتھ اپنی سرمایہ کاری کم کر رہا ہے۔ لیکن اصل مسئلہ صرف یہی نہیں ہے۔ امریکی ڈالر پورے عالمی مالیاتی نظام کی بنیاد ہے۔ تیل کی قیمت ڈالر میں طے ہوتی ہے، بین الاقوامی تجارت کا بڑا حصہ ڈالر میں ہوتا ہے، بیشتر ترقی پذیر ممالک بھی ڈالرز میں ہی قرض لیتے ہیں۔ اس لیے اگر دنیا کا اعتماد امریکی مالیاتی نظام پر کمزور ہونا شروع ہوا تو اس کے اثرات صرف وال سٹریٹ تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ دنیا بھر میں کرنسیوں، درآمدات، برآمدات، سرمایہ کاری اور شرح سود پر بھی اس کے اثرات پڑیں گے۔ اس لیے دنیا کے مرکزی بینک، معاشی ماہرین اور وزرائے خزانہ اس صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب سب سے بڑا سوال کہ کیا امریکہ واقعی دیوالیہ ہو سکتا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو کہ آج کل سوشل میڈیا پر سب سے زیادہ پوچھا جا رہا ہے۔ کئی لوگ خبروں، اسٹاک مارکیٹس اور مختلف واقعات کو جوڑ کر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ امریکہ کا خاتمہ قریب ہے۔ لیکن کیا واقعی ایسا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت کوئی بھی معتبر ماہر معاشیات یہ پیش گوئی نہیں کر رہا کہ امریکہ چند مہینوں یا 1-2 سال میں صرف قرض کی وجہ سے تباہ ہو جائے گا۔ وجہ واضح ہے، امریکہ یونان یا سری لنکا نہیں، یہ اپنی کرنسی یعنی ڈالر میں قرض لیتا ہے اور اسی میں اس کو واپس کرنا ہوتا ہے، اور اسی کرنسی کو جاری کرنے کا اختیار بھی اسی کے پاس ہے۔ تکنیکی طور پر امریکہ ہمیشہ اپنے قرض کی ادائیگی کر سکتا ہے جب بھی چاہے، اگرچہ اس کی قیمت افراط زر یا دیگر معاشی مسائل کی صورت میں ادا کرنا پڑ سکتی ہے۔ اس لیے یہ کہانی کسی اچانک دھماکے کی نہیں بلکہ ایک آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے دباؤ کی ہے، ایسا دباؤ جو حکومت کی مالی گنجائش کو کم کرتا جاتا ہے۔ اور اب آتے ہیں ویڈیو کے سب سے اہم حصے کی جانب کہ امریکہ کیا کیا کر سکتا ہے اور کیا کچھ کر چکا ہے۔ خود سوچئے، یہ سارا قرض ڈالرز میں ہے، تو کیا ڈالر کی ویلیو کے ساتھ کھیل کر قرض کے ٹوٹل کو بدلا نہیں جا سکتا؟ کیا وینزویلا کا تیل امریکہ کی معیشت کو سہارا نہیں دے سکتا؟ وینزویلا کے بعد ایران پر رجیم چینج کے بہانے حملہ، کیا اس کے تیل پہ قبضے کی کوشش نہیں تھی؟ ایسا ہو نہیں سکا، لیکن جنگ تو ابھی بھی جاری ہے۔ لیبیا میں رجیم چینج کے بعد اس کے تیل کا سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ اس سے پہلے عراق کا تیل 2 دہائیوں تک کون لے جاتا رہا ہے؟ اسرائیل کے تمام اقدامات میں اس کا ساتھ کیا اس لیے نہیں دیا جا رہا کہ بن گوریان کینل بنا کر بعد میں سوئز کینل کو تباہ کر کے دنیا کے سب سے بڑے ٹریڈ روٹ پر قبضہ کیا جا سکے؟ اگر ایران کے سینکڑوں ارب ڈالر کے اثاثے اور روس کے 340 ارب ڈالر ضبط ہو سکتے ہیں، تو کیا مستقبل میں وقت اور ضرورت پڑنے پر دنیا کے خصوصاً اربوں کے سینکڑوں ارب ڈالر ضبط نہیں ہو سکتے؟ یاد رکھیں، اگر امریکی معیشت بیٹھی تو دنیا کے 100 ممالک کی معیشتوں کو اپنے ساتھ لے کر ڈوبے گی۔ تو سوچیں ایسی صورت میں اس کے مددگار اور اپنے آپ کو بچانے والے کتنے ہوں گے؟ امریکہ کے لگائے ٹیرف نے چین اور بھارت جیسی بڑی معیشتوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا، اور وہ مستقبل میں یقیناً ایسے کئی اور اقدامات بھی کر سکتا ہے۔ دنیا کے بے شمار ممالک کو دیے گئے فوجی ہتھیاروں کی سپلائی لائن آج بھی مکمل طور پر امریکہ کی محتاج ہے۔ امریکہ کچھ بھی کر سکتا ہے، چاہے اسے گرین لینڈ پر قبضے کا ارادہ کرنا ہو، ریئر ارتھ منرلز کے لیے یوکرائن کی روس کے خلاف مدد کرنی ہو، یا پاکستان پر دباؤ ڈال کر ریئر ارتھ منرل اور تیل کے ذخائر کو مینیج کرنے کے لیے اپنی کمپنیوں کو لانا ہو۔ قصہ مختصر، ابھی تک امریکہ کے ٹوٹنے اور ڈوبنے کے دور دور تک کوئی چانسز نہیں، کیونکہ نہ ہم مسلمانوں نے متحد ہونا ہے، نہ ہماری غیرت نے جاگنا ہے، اور نہ ہی وہ جرأت دکھانی ہے جو کسی دور میں مسلمانوں کا ایک خاصہ ہوتی تھی۔ اس کا جب دل کرے گا کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر کسی کے بھی وسائل ہتھیانے کے لیے آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایران نے جرأت اور غیرت دکھائی اور اسی غیرت سے جنگ لڑی اور دنیا کے سب سے بڑی سپر پاورز کو گھٹنوں پر لے آیا، اور ٹرمپ نے جس معاہدے پر دستخط کیے وہ بھی فارسی میں لکھا ہوا تھا، لیکن ہم نے کبھی سبق نہیں سیکھا۔ ابھی تک ہم صرف دعائیں ہی مانگ رہے ہیں کہ اللہ کرے دشمن کی توپوں میں کیڑے پڑیں۔ خیر، ان تمام باتوں پر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ قرض امریکہ کے لیے ایک بڑی مصیبت ضرور ہے، لیکن فی الحال اتنا بڑا خطرہ نہیں کہ امریکہ ختم ہو جائے۔
اگر اس ویڈیو نے آپ کو امریکہ کے قرض کو مختلف انداز سے دیکھنے پر مجبور کیا ہے، کل کی سرخی کے طور پہ نہیں بلکہ آج کی پرسکون کہانی کے طور پر، تو لائک کریں، نیوز تجزیہ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم ان کہانیوں کو ایک نئے زاویے سے پیش کرتے ہیں جو دراصل آپ کے پیسے، آپ کے مستقبل اور آپ کی دنیا کو تشکیل کرتی ہیں۔ کامنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔